منظور بھائی کی جو وائف ہے اپنی بھابی کے لیے یہ شعر پڑھ رہا ہوں. دل میں بس اب تیری صورت کے سوا Thank you.
हनीस भाई हमारे दोस्त साहब आए हैं उनके लिए खास मंजूर भाई के लिए ये शेर पढ़ रहा हूं لیکن ایک نیا مدلہ پڑھ رہا ہوں آج پہلی مرتبہ سرزمین شولہ پور میں مجھے امید ہے کہ آپ نے وہ بھی پسند فرمائیں گے دوستوں نے کیے وہ ستم شكرا لكم جميعا